زمین پر بھونکنے والوں کاری ظہور 50% شیعہ ہو گیا ہے, میں پورا شیعہ ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب میں اگلا جملہ بولوں گا تو آپ کو پتہ چلے گا میں پورا شیعہ مانی اصلی شیعہ. یہ ماتم والی کمپنی تو نقلی نقلی ہے, یہ ماتم والی کمپنی نقلی ہے, یہ رافضی ہے. رافضی اور ہوتا ہے, شیعہ اور ہوتا ہے. رافضی وہ ہوتا ہے جو صحابہ کو بھونکتا ہے, اور شیعہ وہ ہوتا ہے جو صحابہ کے ترانے بھی گاتا ہے اور اہل بیت کے نعرے بھی لگاتا ہے. نہیں آئی ہونی میرے بارے گلا کر دو, یہ گل تو سب نہیں پڑھی جی میں تم سنا.